بسم الله الرحمن الرحيم أعزيز طلاباء شب بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء وعلى الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلد فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيث بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما عزيز في إن آيات مباركة كترجمة دكليجية <تصفح> اللہ ارس اللہ رسول وہ وہ ذات ہے جنہوں نے ارسل رسوله بھیجا اپنے رسول کو بالہدا ہدایت کے ساتھ ودین دین الحق اور دین حق کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ یوں تاکہ غالب کرے وہ اس کو اغالدین ادیان پر کل ہی سارے کے سارا وقفہ اور کافی ہے اللہ تعالی شہید گوا محمد الرسول اللہ اور محمد اللہ جل جلالہ کے رسول ہے والذین اور وہ لوگ جو ماحو ان کے ساتھ ہیں اشد ابو سخت ہے علی الکفار کافروں پر رحمہ مہربان ہے بینہم آپس میں تراہم دیکھتا ہی تو ان کو رخ رکو کرنے والا سجدن سیدھا کرنے والا یبتاغون چاہتے ہیں وہ فضلا مہربانی من اللہ اللہ رب العزت کی و اور خوشنودی سیماہم ان کی خاص علامت کی وجوہیم ان کے چہروں میں ہے من اثر سجود سیدوں کے اثر سے من اثر اس سجود سجدوں کی اثر سے ذالک مثلہم یہ ان کی آل حالات ہیں فی تورات تورات میں ومثلہم اور ان کی حالات فی الانجیل انجیل میں کا ذرع جیسے کہتی اخرج شطعہو نکالی اس نے شطعہو اپنی کونفل فآذرا بس اس کو مضبوط کیا فاستغلدا بس وہ موٹی ہوئی فستا بس وہ کڑی ہوئی حالا سوقی اپنے تنے پر یو عجب و بھلی لگتی ہے عزر راہ کو یغیدہ تاکہ جل بن جائے بہم ان کی وجہ سے الکفار کفار وعد اللہ الذین وعدہ کی اللہ نے الذین ان لوگوں سے آمن جو ایمان و وعمل صالحات اور کی انہوں نے نیک عمل ان میں سے مغفرہ بخشش کا و اجراً اور ثواب کا عظیما بڑے بڑے اجر کا اللہ رب العزت نے ان سے وعدہ کیا ہے اب دیکھو اظہر ظہرس ہے اس کے معنی ہے یعنی غالب کرنا بلند کرنا یعنی اصل اظہار جعل و اعلیٰ ظہری کسی چیز کو اپنے پیٹ یعنی پیٹھ کے اوپر یعنی یعنی پیٹ کے بل بیچاڑ کر پیٹ پر بیٹھا بیٹھایا جانا اور اسی کو کہا جاتا ہے یہی اظہار کے معنی میں ہے تو بلند کرنا غالب کرنا ادین الدین میں جو علی فلام ہے یعنی الدین یہ اس میں جن سے قلیل و کثیر سب کو شامل ہے اس لئے آگے دیکھو صفت اس کے کل لہو کل لہی اس کی صفت لائی ہے اس کی صفت آگے کل لہو سے لائی ہے کفا باللہ باللہ یہ کفا کا فائل ہے اور اس کے فائل پر جنبہ زائد ہے شہیدن یہ کفا سے یہ کیا ہے تمیز تمیز بن رہا ہے شطو شت یعنی کومپل کو کہتا ہے یعنی نئی چھوٹی ملائم پتی جس جو سب سے پہلے نکلتی ہے اور اس شط اس کی جمع اشتا شتو ان اس کی جمع آتی ہے فعظ رحو آزر فع یعنی مضبوط کرنا اور اس کو مستحکم کرنا اور فعض کی ضمیر کا مرجع جو اس سے ماقبل یہ ذرا اس کا جو اس کے لیے یہ اس کا مرجع ہے استغل استخلزا کا معنی ہے یعنی استخل نبات موٹا ہونا مضبوط ہونا اور گاڑا ہو جانا استوا آگے لفظ ہے استوا استوا کا معنی ہے چڑھنا بلند بونا اور السوق السیاق سے ہے یعنی تنہ جس پر شاخیں وغیرہ نکلتی ہے تو اس کو سیاق اور اس کی جگہ یعنی سیاق اور سوق اس کو کہتے ہیں اب اس کی وضاحت سمجھ لیجئے ہوا اللہ ارسل رسول بالہدہ اور اللہ تعالیٰ ایسا ذات ہے کہ اس نے اپنے رسول کو ہدایت یعنی ہدایت سے یہاں توحید مراد توحید آتا کی ودین الحق اور سچا دین دے کر بیجا اس سے دین اسلام مراد ہے لیود ہی کہ اس کو غالب کرے بلن کرے تقوی عنایت کرے علی دین کلیہ تمام دینوں پر علی فلام جنس کا ہے جس نے جن سے ادیان پر اس سے ادیان مشرقین اہلی کتاب مراد ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ سچ کر دکھایا کوئی دن ایسا نہیں جو جس کو اسلام جتنا عزت اور غلبہ ملا ہو یہ صرف اسلام ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنا بلند کر دیا وقفہ بن لاہ اور اللہ تعالیٰ کافی ہے گواہ اس بات پر کہ جو اس نے وعدہ کیا وہ ہو کر رہے گا یعنی حسن بصیر رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے متعلق گواہی دی کہ میں اپنے اس دین کو غلبہ دوں گا تو تو گویا کہ کلام اس طرح اللہ و شہیدن تو شہیدن یہ تمیز ہے یا حال محمد الرسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہے تو یہ محمد الرسول یہ مبتدا کی خبر ہے اور وہ ہوا ہے کیونکہ پہلے ہوا ہوا ارس ارسل رسول گزر چکا ہے تو مبتدا ہے اس کی خبر رسول اللہ ہے اب آگے عظمت مقتدا اور مقتدیان با باسفا کو جو لوگ آپ کے صحبت یافتہ ہیں یعنی آپ کے اصحاب رضی اللہ تعالی عنہم ہے اشد و الكفار وہ کافر کو مقابلے میں تیز ہے اشدہ کا مان سخت رحمہ ابین و آپس میں مہربان ہے باہمی مہربانی کرنے والے تو یہ آگے جا کے جو ہے نا اس کے لیے یہ دوسری خبر وغیرہ بنتی ہے بہرحال اس پر پھر نہیں جائیں گے یہ اس بات کو سمجھ لے کہ وہ ان دونوں صفاتوں یعنی صفات شدت اور رحمت کی پائی جاتی ہیں ان دونوں میں جیسے کہ دوسرے مقام میں اللہ رب العزت نے ان کے بارے میں فرمایا یعنی کہ اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو عزت دی کافروں کے اوپر کافروں کے اوپر کافر جو سورت میں اللہ نے فرمایا کفار پر ان کی شدت اس مقام تک پہنچنے والی تھی کہ وہ ان کے کپڑوں کو ان سے بچاتے کہ ان کے ساتھ نہ لگ جائے اور اپنے عبدان کو ان کے عبدان کے ساتھ سے بچاتے اور رحم کا یہ حال تھا کہ جو مومن دوسرے مومن کے دیکھتا وہ اس سے مسافہ اور معنقع کرتا تھا تراہم اے مخاطب تو ان کو دیکھے گا کہ وہ رکوع کے حالات میں سچ اور کبھی سیدھے کرتے ہوئے یب تعاون وہ جستجو میں لگے رہتے ہیں یہ حال ہے جیسا کہ رخ یعنی و کا یہ اس طرح فضل من اللہ و رضوانا فضلہ من اللہ و رضوانا اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کے مندی کے فی ہوں من ہیناری سجود اور فی اجوہ من آثاری سجود یعنی اب دیکھو کہ اللہ رب الزہ فرماتے ہیں کہ ان کے آث یعنی ان کے آثار ان کے چہروں پر بوا جائیں یعنی تاثیر سیدھے کے نمایاں ہے یعنی وہ تاثیر جو سیدھے کے اثر سے نمایاں ہوتی ہے تو دیکھو مفسرین رحم اللہ فرماتے ہیں کہ, کہ ان کے چہرے رات کو طویل نماز پڑھنے کی وجہ سے روشن ہے اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سر الصلاۃ باللیل حسن وجہ نہار یعنی جس کی رات کو نماز کا اثر سے ہوگی دن کو اس کا چہرہ روشن ہوگا ذالک یہ جو ذالک علی وہ ہے فی التورات یہ جو سیم کا مثلاً فلورات تو ماقبل جو چیزیں اللہ رب العزت نے ان کی صفات ذکر کی ہے مثلا ان کی صفت اور حالات فی طورات میں اور وہ مثلا فی انجیل اور ان کی صفت ہے انجیل میں تو یہ مبتدہ اس کی خبر کا قر نیچے آ رہی ہے قزر عین اخر جیسے کہتی کہ اس نے اپنی سوئی نکالی کمپل عرب کہتے ہیں یعنی اشتا یعنی شاطا ازرع یعنی اشتا ازرع جب وہ اپنی سوئی نکالے فآزر بس اس نے اس کو مضبوط کر دیا اور فستق لدہ پھر وہ کہتی اور موٹی ہوئی اور نرمی سے سختی تک پہنچی فستق لدہ علی سوقی پھر وہ اپنے تن پر سیدھی کڑی ہو گئی یعنی اپنی پوری, س... یعنی پوری طاقت پر پوری سیدھی ہو گئی ساق کی ہے کہ یعجب وہ کسانوں کو بلی معلوم ہونے لگے کہ وہ اس کے قوت پر متعجب ہے اب ایک قول یہ ہے کہ انجل میں لکھا ہے کہ ان قریب ایسے لوگ آئیں گے وہ کیتی کی طرح اگیں گے وہ بلائی کا حکم دیں گے اور برائی سے روکیں گے قول اکرم رحم اللہ ہے اس نے اپنی سوئی نکالی ابو بکر کے ساتھ بس اس کو قوت دی عمر کے ذریعے اور موٹی ہوگی عثمان کے ذریعے اور اپنی پنڈی پر کڑی کڑی ہوئی علی کے ذریعے رضوان اللہ تعالی علیم اجمعین بہرحال یہ ایک مثال ہے جس کو اللہ تعالی نے ابتداء اسلام اور اس کی ترقی کے سلسلے میں بیان فرمایا یہاں تک کہ وہ قوی اور مستحکم ہو گیا کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے کڑے ہوئے پھر اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے آپ کو قوت دی جیسے کیتی کے اولین طاقت کو اس جو اس کی کھیتی کو اطراف سے پیدا ہو کر یعنی گھیر لیتی ہے اس کو مضبوط کرتی ہے یہاں تک کہ کسان کو وہ خوبصورت نظر آتی ہے لیاغید ابھیم القفار تاکہ ان سے کافروں کے دلوں کو جلا دیں کھیتی کو تشبیح یعنی جس نشو و نما اور قوت میں اضافے پر دلال کرتی ہے یہ اس کی تعلیل ہے اور یہ بھی درست ہے کہ اس کو وعد اللہ الذین کا معلل بھی قرار دیا جائے وعد اللہ الذین من وعمل صالحات منہم مغفرت و اجنہ عظیمہ کہ اللہ تعالی نے ان صاحب صاحب صاحبوں سے جو کہ ایمان لائے اور نیک کام کر رہے ہیں مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ کر رکھا ہے تو اس کی تعلیم اس لیے بن سکتی ہے کیونکہ جب کفار سنیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے عزت کے ساتھ آخرت کے ان انعامات کا وعدہ کر رکھا ہے تو وہ اسے جلیں گے یہاں پر دیکھو من ہم من جو کہ من ہم میں ہے یہ بیانیہ ہے جیسا کہ اس ارشاد میں فجتنی رجس من الاؤسان یعنی فجتنی رجس رجس اللذی هو الاؤسان جیسے کہ عرب کہتے ہیں انفق من الدراہم اے اجعل نفقت کا هذا الجنس اس جنس کو اپنے خرچہ بناو تو ہم زمین کا مرجع وہی ہے جو بہم کا جو مرجع ہے یعنی القفار جو بہم کا مرجے وعد اللہ, اللہ مرض کا مرجے بھی وہی ہے اب یہاں پر چند باتیں قابل غور ہیں اس کو آپ سمجھ لیجئے دیکھو یہاں پر اللہ رب العزت نے یعنی محمد الرسول اللہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک سراحت یعنی سراحت مقتدۂ حال کے مطابق لیا ہے دیکھو کہ قرآن کریم میں چار جگہ نام مبارک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ سراحت کے ساتھ ہے ایس ایسے موقع کے تقاضے یعنی اس, اس کا تا کیا تقاضا اور کیا وجہ ہے کہ یہاں سراحت اس لیے ہے کہ یہ کفار نے دیکھو کہ کفار نے صلاح نامہ میں محمد الرسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نہیں لکھنے دیا تھا اس لیے اللہ نے اس پر اپنی گواہی ثبت کر دی کہ تم تو آپ علیہ والسلام کا جس وقت معاہدہ میں لکھ رہا تھا تو وہ محمد رسول اللہ کے نام لکھنے نہیں دے رہے تھے تو اللہ رب العزت نے یہاں پر محمد علیہ السلام والسلام ذکر کر اس پر اپنی گواہی ثبت کر دی ولدین دوسری بات یہ ہے کہ ولدین جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے اس سے مراد مرادی میں جو صحابہ رضوان اللہ تعالی اجمعین کی جو جماعت حاضر ہوئی تو بس عبارت النس کے اعتبار سے آیات خاص ہے اور دیگر صحابہ کا حکم قیاس سے لیے گئے کہ وہ بھی یعنی گرم بھی تھے اور نرم بھی بلکہ ہر مومن ایسا ہی ہوتا ہے تو ان کو بھی قیاساً اس میں عبارت النس اعبارات النس کے اعتبار سے یہ آیات خاص ہے اب آگے دوسری جو تیسری بات یہ ہے کہ اشد القفار اشدہ مال کہ وہ کافروں کے مقابلے میں نہایت سخت ہیں اس میں بوقت بیت اور بوقت صلح صحابہ کے جوش اور خوش اور ان کے غیظ اور غضب اور یعنی اس کی پذیرائی فرمائی ہے جیسے کہ بنو نظیر کے درخت کاٹنے کو الحجرات وغیرہ میں درست قرار دیا ہے کہ یہ تو صحابہ کی یعنی ایک صفت یہ ذکر کیا کہ وہ تو کافروں کے خلاف بڑے سخت ہیں لیکن رحماء ابے نہ آپس میں آگے جا کے جو چوتھی بات ہے وہ یہ سمجھ کر روحامہ ابے کہ وہ آپس میں مہربان ہے بڑے نرم دل ہے اس کی صراحات اس لیے کی کہ صحابہ کا اصل وصف سامنے آ جائے کیونکہ کہ ہر وقت غصہ کرتا ہے سخت مزاج آدمی ہر ایک کے ساتھ سخت برتاؤ کرتا ہے یہ کوئی اتنا یعنی کوئی اچھی بات نہیں ہے تو صحابہ کا مزاج ایسا نہیں تھا وہ فی نفس رحم دل تھے ہاں جب دشمن کا سامنا ہوتا تو ان کا جنب پارا چڑھ جاتا دشمن کے مقابلے میں بڑے سخت ہوتے لیکن آپس میں جب اگر صحابہ ہوتے تو بڑے رحم دل بڑے مہربان ہوتے تھے رکعن سجدن دیکھو رقن و سجد رقن راکی راکی اور سجدن ساجد کی جمع ہے یعنی نماز کے ارکان میں سے ان کی دو کی سراحت اس لیے کی دیکھو کہ بہت سارے صحابہ کے اندر بہت سارے صفات وغیرہ تھے لیکن ان سب میں سے یہاں پر دو صفت کو دو صفت کو ذکر کی اور ان دو ارکان کی حمد سے یعنی جو لوگ واقف نہیں ہے لوگ جلتی جلتی رکو اور سیدھے کرتے ہیں کے بند سیدھے میں سب سے زیادہ اللہ عزت کے قریب ہے ہوتا ہے تو بس ہر نماز میں خاص طور پر تاجر کی نماز میں جب کہ طویل ہو تو اس کے تناسب سے رکو اور سیدھے کو کرنا چاہیے تو نبی علیہ السلاۃ والسلام تاجد میں پچاس آیاتوں کی بقاطر رکو اور سیدھا کرتے تھے تو یہاں پر صحابہ کی ایک خاص صفت بیان کر دی کہ یہ رکو اور سیدھے کے بہت خاص اہمیت رکھتے تھے اور اس کو ان کو رکو اور سیدھے میں یعنی اس کو بہت اہتمام سے اس کو ادا کیا کرتے تھے یا بتاؤ نفت نہ مین اللہ و رضوانہ یہاں پر ایک اور وصف یہ بیان فرما اللہ ہے کہ وہ اللہ کے فضل و کرم اور رضا اور خوشی کے طلبگار ہے یعنی عبادت خواہ نماز ہو روزہ ہو زکوۃ و حج ہو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرنی چاہیے دوسروں کو مقصود نہیں ہونا چاہیے اور نہ عبادت ریا اور سما کے زمرے میں داخل ہو کر بیکار ہو جائے گی تو گویا کہ یہاں پر اس آیات میں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کی صفت تھی کہ وہ روزہ ہو زکات ہو ہا ہو کوئی بھی عبادت ہو صرف اور صرف اللہ کے کی رضا کے لیے کرتے تھے اور اس کو اللہ اللہ رضا رب کی ندی حاصل کرتے تھے تو گویا کہ کوئی بھی عبادت ہو تو اس کو ریا اور سما کے لیے نہیں کرنا چاہیے بلکہ صرف اور صرف اللہ رب الجت کو راضی کرنے کے لیے چاہیے سیما فی وجوہ وجوہ یوش کی جمع ہے دیکھو ان کے خاص علامت ان کے چہروں میں وجوہ یعنی یعنی جس کا یعنی چہرہ یعنی منہ جس کا وزو میں دونوں فرض ہے فی جبا بے نہیں فرمایا بلکہ وجو ہی فرمایا یعنی ان کی پیشانیوں میں اس لیے یعنی پیشانی کالے نہیں بلکہ سیدھے کی وجہ سے پڑ جاتے ہیں یعنی ان کے پیشانی یعنی کے کہ کے پیشانیوں کے اوپر ان کے چہروں کے اوپر جو ہے نا کیا ہے کچھ جو ہے نا سیدھوں کی وجہ سے اس کے اوپر نشانی یا سجود زیادہ لمبے سیدھے وغیرہ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کے جو ہے نا اس پر بڑے اثرات ان کے جو ہے نا چہروں سے رونما ہوتے ہیں تو گویا کہ اس سے یہ چیز معلوم ہوئی کہ یہ ان صحابہ رضوان اللہ تعالی معلی عجمعین کے ایک خاص صفت اور ایک خاص وصف انہوں نے ذکر فرمائی اللہ رب العزت نے اس جگہ پر کہ نماز اور رکوع اور سیدھا تو وہ بڑے احتمام کے ساتھ کرتے تھے اور ساتھ ساتھ ان کی یہ صفات ہے کہ وہ ان کے جو جنہ چہروں سے کہ جیسے کہ میں نے حدیث میں تفصیل میں ذکر کی ہے کہ آپ علیہ السلام پر من کا سورہ صلاتو کہ جو شخص رات کی باللیل کے رات کے نماز جو کسر سے کرے تو دن کے ان کے چہرے روشن ہوتے ہیں تو یہ صحابہ کی صفات تھی کہ وہ دن کو لمبے لمبے یعنی رات کو نمازیں پڑھتے تھے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے لگے رہتے تو پھر ان کے چہرے دن کو رونما ہو جاتے ہیں اور پھر آگے دالے کا مسئلہ ہم پھر اللہ رب العزت نے یہ صحابہ کے خاص صفت یہ ہے کہ ان کی صفات جو اللہ رب العزت نے ذکر کی ہے یہ تورات اور زبور میں بھی اسی طرح ہے کہ گویا کہ یہاں سے اہل کتاب کو یہ خبر دینا ہے کہ یہ جو ہے نا صحابہ کی صفات کو تو اگر تورات اور زبور میں اگر آپ نے دیکھنا ہے تو وہاں بھی دیکھ لو اور اسے یہ بات معلوم ہو گئی کہ آپ علیہ السلام اور آپ کی جماعت یہ سچی دمات ہے اور یہ دین اسلام میں یہ حق دین ہے لہٰذا باقی سے پھر جتنے بھی ادھیان تھے وہ سب منسوخ ہو چکے ہیں اور یہ آخری نبی ہے جو آ چکے ہیں لہٰذا اس کی اتباع اور پیروی کیا جائے آگے انشاءاللہ شاء درست نیکسٹ جو ہے نا ہم انشاءاللہ شاء الحجرات سے شروع کریں گے